نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آج کی گفتگو میں قرض کی ادائیگی کے لیے ایک خوبصورت قرآنی عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں ناظرین اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ قرض جتنا مرضی ہو اتر جائے گا جو مقروض ہو اس عمل کو یقین سے کرے اس سے پہلے کہ عمل اور اس کا طریقہ عرض کروں ہمارے چینل روحانی کلینک کو سبسکرائب کیجئے ہمارے تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے انفرادی طور پر گھر بیٹھے آن لائن اسلامی تعلیمات سیکھنا چاہیں قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنا چاہیں تو روح القرآن آن لائن انسٹیٹیوٹ جوائن کیجئے تعلیم و تعلم درس و تدریس کے تمام شعبجات کی تفصیلات وہاں پہ موجود ہیں ناظرین جیسا کہ شروع میں عرض کیا ہے آج کا عمل ادائیگی قرض کے لیے ہے قرآن سے اللہ کے پاک کلام سے جو شخص مقروض ہو قرضے کی ادائیگی کی کوئی سبیل پیدا نہ ہو رہی ہو کوئی راستہ نہ نکل رہا ہو تو انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے قرض اتر جائے گا نہ صرف عمل کرے بلکہ قرضے کی ادائیگی کے لیے اسباب بھی اختیار کرے نقل و حرکت بہت ضروری ہے وسائل کا اختیار کرنا بہت ضروری ہے وسائل بھی اختیار کریں عمل بھی کریں انشاءاللہ قرض اتر جائے گا سورہ عادیات 41 دفعہ پڑھیں فجر کی نماز کے بعد سورہ عادیات 41 دفعہ پڑھیں فجر کی نماز کے بعد اول آخر 3-3 دفعہ درود شریف پڑھیں سورہ عادیات 41 دفعہ پڑھیں جب تک قرض نہ اترے اس وقت تک یہ عمل جاری رکھیں جب تک آپ مقروض ہیں اس وقت تک یہ عمل جاری رکھیں سورہ عادیات کے ساتھ ساتھ مسنون عمل سورہ یاسین شریف بھی پڑھ لیا کریں صبح کی نماز کے بعد اور سورہ واقعہ مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیا کریں انشاءاللہ ان دونوں اعمال کی برکت سے آپ کا قرض بھی اترے گا رزق بھی وسیع ہوگا فراخ ہوگا آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اللہ حافظ اللہ نگہبان